الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقام بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. کل اربعین کی مجلس کے بعد سے مجھے قلب میں تکلیف زیادہ ہو گئی اور میرے سینے میں درد بڑھ گیا تھا، اس لیے میں نے کل کھارا در کی مجلس اور رات میں بوتراک کی مجلس میں معروضہ کروایا کہ میں آنے سے قاصر ہوں، اور ظاہر ہے کہ آج کے متعلق بھی احباب کو یہی علم تھا کہ میں یقیناً نہ آ سکوں گا، مگر عزیزی ضیاء عباس کی بنا کردہ ایصال ثواب کی مجلس میں میں کچھ دقیقوں کے لیے شریک ہونا ضروری سمجھتا تھا. ایک تو اس لیے کہ یہی جان کر کہ اب مجلسیں بہت مختصر ہوں گی اور ایک ایک مجلس کے لیے ریلے کرنے والوں کے واسطے کافی خرچ آتا ہے، شامیانوں کے لیے، دریوں کے لیے، پھر آنے جانے والے حضرات اپنی سواریوں میں کافی خرچ کرتے ہیں، مناسب نہیں سمجھا گیا کہ مزید ریلے دیا جائے، اس لیے اس کا بھی اعلان کر دیا گیا کہ ہم نے آج سے ریلے موقوف کر دیا ہے، کیونکہ مجلسیں خود تین چار دن کے بعد زیادہ سے زیادہ ایک ہفتے کے بعد میں روک دوں گا مجلسوں کو. اب میرے سامنے تھوڑا سا کام ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ کام ختم ہو جائے. آج کی تقریر ہے ایک مختصر سی عیسیٰ علیہ ثواب کی. کل یہیں اسی مقام پر 8:30 بجے مجلس ہے، کل کے بعد سے ہم امامیہ مسجد میں تقریر کر رہے ہیں، سی ایریا لالو کھیت میں، اور وہاں کے لیے ہم نے طے کیا کہ قرآن مجید کا ایک لفظ ہے قول ثابت، یہ عنوان قرار پایا ان پانچ مجلسوں کے لیے
یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، تو قول ثابت کے عنوان پر ہم وہاں پانچ مجلسوں میں تقریر کریں. اس کے بعد ایک مجلس حسن مشتبہ علیہ السلام کی شہادت کی رہ جاتی ہے، اس میں ظاہر ہے رلے نہیں دیا جاتا، اور پھر اس کے بعد کوئی اہم اور میرا خیال ہے کہ شاید ایک آدھی مجلس پھر رہ جائے گی. ان حالات کو دیکھ کر اور اپنی صحت کو دیکھ کر میں نے یہ مناسب نہیں جانا کہ اب بار بار اعلان کیا جاتا رہے مجلسوں کا، یا ریلے کے سلسلے میں زحمت دی جائے. آج اس مختصر سے وقت میں ایک دو باتیں بہت ضروری کہنی ہے، اور وہ یہ کہ میں نے پٹیل پارک کی تقریر میں یہ اشارہ کیا تھا کہ یہ احمدی جماعت نے جو غلام احمد کو اپنا نبی مانتی ہے اور یا مسلم مانتی ہے، جو بھی مانتی ہے، اس نے ربوہ سے ایک دار الاصلاح کے نام سے ایک انجمن قائم کر کے مسلسل ہمارے خلاف انہوں نے آرٹیکلز لکھنا شروع کیا. ایک آرٹیکل یہ ہے کہ حضرت علی نے حضرت ابو بکر کی بیعت کر لی تھی، ایک آرٹیکل یہ ہے کہ من کنت مولا فہذا علی مولا پر ایک نظر. برحال ہم علمی مباحث سے تو گھبراتے نہیں ہیں کبھی بھی، بشرطے کہ کوئی علمی بحث چھڑ جائے. مگر جس بات کو میں عرض کرنا چاہتا تھا وہ یہ کہ وہ طبقہ، وہ فرقہ کہ جو خود اکثریت کی زد پر ہو، معلوم نہیں کیوں اس میں یہ تبدیلی پیدا ہوئی کہ وہ ایک اور اقلیت کے درپے ہوئے، اور وہ کس کو خوش کرنا چاہتا ہے اس طرح سے یہ ہمارے سمجھ میں نہیں آیا. اور ظاہر ہے یہ تو ان لوگوں کے خلاف مہم چلائی جانی چاہیے تھی جو ختم نبوت کے عنوان سے کام کر رہے ہوں، یا نبوت ذلی یا نبوت بروزی یا نبوت ذیلی پہ حملے کر رہے ہوں. ہم نے تو اپنی مجلسوں میں، اپنی تقریروں میں کبھی اس تصور کو بھی آنے نہیں دیا کہ ایسا بھی کوئی طبقہ ہے. فرقہ تو میں کہہ نہیں سکتا، اس لیے کہ فرقے کا وجود اس وقت ثابت ہے کہ جبکہ مسلمات کو مانے کوئی، فرقے کا وجود ہی نہیں ہے. ایک طبقہ فکر کا اس طرح سے کوشش کرے، بہرحال ہمارے یقیناً سمجھ میں نہیں آیا. اور بہرحال یہ جو کچھ کہا گیا ہے ضروری نہیں تھا، ضروری صرف ایک جملہ ہے، وہ یہ کہ یہ وہ طبقہ ہے جو ضروریات دین کا منکر ہے. آپ سمجھ گئے؟
یعنی یہ ضروریات دین کا منکر ہے، اور ضروریات دین کے منکر کا مطالعہ کسی عالم سے جا کے پوچھ لیجئے، اس کا انجام کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، انتہا یہ ہے، انتہا یہ ہے کہ یہ صریحی طور پر خانہ کعبہ کے حج کا منکر ہے. نبوت تو ایک طرف، حج کا بھی منکر ہے. تو ایسے طبقے سے گفت و شنید میں ہم کو کچھ لطف نہیں آئے گا، اور اس واسطے نہیں آئے گا کہ نہ ان کا کوئی لٹریچر ہے، نہ ان کی کوئی کتابیں ہیں، نہ ان کے کوئی علماء ہیں، نہ ان کے پاس کوئی حوالے ہیں، نہ ان کی کوئی تفسیریں ہیں کہ ان سے لے کر ہم بتلائیں کہ دیکھیے یہ اب تک لکھا جا چکا ہے. سو ڈیڑھ سو برس کا کل جس کا زمانہ، اس میں آ کے کسی ایسے مسئلے پہ گفتگو کرنا جو چودہ سو برس سے زیر بحث آ رہا ہو، وہ ہمارے سمجھ میں نہیں آیا. یہ اپنی عمر کو دیکھیں، اپنی زندگی کو دیکھیں، ابھی تو شیر خارگی کے دن ہیں، ابھی تو دودھ پینے کے دن ہیں، ابھی کیوں زحمتیں کر رہے ہیں. بہرحال لکھ دیا، اور لکھنے کے بعد ہم نے جہاں اس کو پہنچانا تھا پہنچا دیا. اس واسطے ہم پہنچا دیتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ اس کے بعد پھر تحریری جوابات کا سلسلہ شروع ہو. اور اب رہا منکن تو مولا فہذا علی مولا پر گیارہ جلدیں غدیر کی اب تک آ چکی ہیں، گیارہ جلدیں. اگر کوئی ترجمہ کرے اردو میں تو اس وقت پتا چلے کہ ان جلدوں میں کیا ہے، اور کس طرح سے اس کو ثابت کیا ہے، شعرا نے کیسے اس کو تسلیم کیا ہے، مورخین نے کیسے مانا ہے، محدثین نے کیسے تسلیم کیا ہے، علماء نے اس کو کیسے قبول کیا ہے، مفسرین نے اپنی تفسیروں میں کس طرح سے لکھا ہے. ایک سلسلہ ہے ناموں کا جو ایک بات دیگرے ان گیارہ جلدوں میں بھرا پڑا ہے، بشرطے کہ کوئی دیکھے. مگر فی الحال ہم نے اپنی کوششوں کو محدود کر دیا ہے. ہم نہیں چاہتے کہ اپنی عربی کتابوں کا اردو میں جلد جلد ترجمہ ہو اور غلط ہاتھوں میں یہ ترجمہ جائے، اس لیے ہم نے کبھی ادھر توجہ نہیں کی. اور اگر ضرورت ہوگی تو ظاہر ہے کہ ایسا بھی کرنا پڑے گا اور اس کو بھی پیش کرنا پڑے گا. تو صرف یہ ایک گفتگو تھی جو کل ہوئی، اور اس سلسلے میں آپ سے میں نے یہ کہنا آج مناسب جانا کہ یہ طبقہ تو ضروریات دین کا منکر ہے، اس لیے ان کی باتوں کا ہمارے پاس نہ کوئی جواب ہے، نہ ہم بحث کرنا چاہتے ہیں، نہ بحث کے قابل سمجھنا چاہتے ہیں، پر کچھ نہیں. ایک آدمی ہے جو عجیب طرح سے دیوانگی کے عالم میں کوئی دعویٰ کرتا ہے، میں اس مجمع میں کسی کو ضعیف جانوں اور دیکھوں کو کوئی بہت ضعیف آدمی ہے اور نیک ہے، اور اگر میں اس کی نبوت کا اعلان کر دوں دس بارہ اس کے پیچھے بھی دوڑ جائیں گے، دس بارہ اس کے پیچھے بھی دوڑ جائیں گے. اور یقین دلاتا ہوں آپ کو سو برس کے بعد ایک چار پانچ ہزار آدمی اور اس کے پیدا ہو جائیں گے، اور پھر زمانہ بڑھ جائے گا. تو عجیب بات ہے، سب کے سب ستائن صاحب کو دیکھ رہے ہیں یہ سمجھ کے کہ اس مجمعے میں وہی ضعیف ہے، تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید میں اس شرف سے ان کو سرفراز کرنے والا ہوں. برحال ایک معمولی سی بات ہے، کوئی کسی کے لیے اگر کہہ دے کہ سب یہ امکان ہے ایسا، تو اب کریں گے کیا؟ کوئی ہے طاقت روکنے والی کہ کوئی نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے کرے دعویٰ، کوئی امامت کا دعویٰ کر رہا ہے کرے دعویٰ. مگر دعوے اس وقت تک قابل قبول نہیں ہوتے جب تک کہ وحی ربانی کی سند نہ ہو. وحی ربانی کی سند نہ ہو، اور پھر دعویٰ دعوے میں استمرار ہو. الف سین تے میم رے الف رے، استمرار کے معنی مداومت،
हमेशा जारी रहना किसी अमल का। अब मैंने सूरह नूर की आयत तिलावत की है, सूरह नूर कलाम मजीद का 24वां सूरह है और सूरह फुरकान से पहले है। तो और यह सूरह वो है कि जिसमें आए नूर है, आए रिस्क है, इस सूरह में वो आए बुयूत है, बहुत सी अहम आयतें इस सूरह में। तो इसी सूरह का आखिरी हिस्सा इस आयत पर मुश्तमिल है कि अगर रसूल तुमको कभी आवाज दे तो उसको यह न समझना कि कोई दोस्त दोस्त को पुकार रहा है। ला तजालू दुआ रसूल बैनकुम का दुआ बाज़कुम बाज़ा, रसूल अगर पुकारे तो ये नहीं समझना कि तुम में से कोई दोस्त दोस्त को पुकार रहा है। खद यालमुल्लाहु लजीना यतसल्लूना मिनकुम लवाज़ा, अल्लाह को मालूम है कि जब रसूल पुकारता है तो तुम किस तरह आंख बचा के निकल जाते हो, सुतूनों को आसरा लेके निकल जाते हो। फल यहज़र लजीना युखालिफून अन अम्रही, बस डरें वो लोग डरें जो उसके अम्र की मुखालफत कर रहे हैं। ये इस्तिमरार है, फल यहज़र लजीना युखालिफून अन अम्रही, ये इस्तिमरार है। यानी मतलब ये कि 11 हिजरी में डरें, 50 हिजरी में डरें, 70 हिजरी में डरें, 1300 हिजरी में डरें, 1390 हिजरी में डरें, 1500 में डरें, कयामत तक डरते रहें। जो भी रसूल की मुखालिफत करे डरता रहे। तो आपने देखा यह इस्तमरार है कि फल यहज़र लज़ीना युखालिफूना अन अम्रही, बस डरें वो लोग जो उसके अमर के मुखालिफत करते हैं। अंतुसीबहुम फितनतुन, कि या उनको दुनिया की भला खा जाएगी, और युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, या वो दर्दनाक अजाब में मुब्तला हो जाएंगे। तो ये सनद है, रिसालत की सनद है कि अगर उसके हुक्म की मुखालफत की, फल यहज़र लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिल्लाह नहीं है, अल्लाह के अमर की मुखालफत करने वाला डरे ये नहीं है, जो रसूल के हुक्म की मुखालफत करे वो डरे। वलियाज़र लज़ीना युखालिफूना अन अम्रही, जो उसके हुक्म से डरे। आपने देखा यह है खातिमियत, यानी इस एक इस्तमरार ने बतलाया कि उसके बाद अब कोई आने वाला नहीं है, उसके बाद अब किसी का मकाम नहीं है। وَلْيَذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، या ये फितने में फंस जाएंगे, बला में फंस जाएंगे, मुसीबतों में फंस जाएंगे, या दर्दनाक अजाब में मुब्तला हो जाएंगे। ये जान लें, ये जान लें। तो अब आपने देखा ऐसी सूरत में जबकि ये वाज़ह कर दिया गया हो कि इस्लाम में जो कुछ भी अहमियत है वो अम्र रसूल की है, रसूल के हुक्म की अहमियत, कि उसको मानो, उसको तस्लीम करो। तो अम्र रसूल बज़ाहिर, यानी जबकि वो बोल रहे थे तो उनकी जिंदगी में खत्म हुआ, बहसियत हुक्म के आज तक बाकी है। ग्यारह हिजरी में बज़ाहिर खत्म हुआ और बहसियत अम्र के आज तक बाकी है। अब अगर कोई 1200 हिजरी में पैदा होके या उसके बाद पैदा होके, या मोहम्मद अली बाप की तरह आकर, या बाहुल्ला की तरह आकर, या किसी और तरह से आकर अगर अम्र रसूल पर तबसरा करने की कोशिश करे, तो उसके माना ये हैं कि उसने
صحیح معنی میں غور نہیں کیا کہ اللہ کی طرف سے اس کے پاس سے آنے والے کو وحی ربانی کی کتنی تائید حاصل ہوتی ہے اور کس قوت کے ساتھ وہ کام کرتا ہے. اب کسی کا مشہور ہو جانا، کسی کا مصلح بن جانا، کسی کا ریفارمر ہو جانا، کسی کا اپنی جماعت کو منظم کر لینا، کسی کا اپنی جماعت کو ایک جگہ لا لینا، تو ایسے تو بہت سے اور بھی جماعتیں ہیں، بہت سی اور بھی جماعتیں ہیں. آپ میری باتوں کو سمجھ لیں، ایسی اور بھی بہت سی جماعتیں ہیں. 52 میں 53 میں 54 میں امام کا اعلان کر دیا گیا، ہماری ایک جماعت ہے اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے کہا گیا کہ یہ امام ہے. محمد علی باب نے اپنی پہلے نبوت کا دعویٰ کیا، پہلے بابیت کا دعویٰ کیا، بھائیت کا دعویٰ کیا، نبوت کا دعویٰ کیا، پھر خدائی کا دعویٰ کر دیا. بہانے تو اور آگے بڑھ کے اپنے آپ کو اس کا اوتار بنا لیا. سید محمد مہدی جونپوری نے جونپور میں خاتمیت کا دعویٰ کر دیا اور کہا کہ نبوت اب میری ہے. اب جو بھی کوئی ان کے پیچھے آئے اور انگلی سے ایک ایک کو گن لے کہ 12,000 ان کے ساتھ ہیں یا 20,000 ان کے ساتھ ہیں یا 200,000 ان کے ساتھ ہیں، تو کیا 200,000 کا کسی کے ساتھ ہو جانا اس کی صداقت کی دلیل ہے؟ یہ جو بار بار کہا جاتا ہے اتنے آدمی ہمارے ساتھ ہیں، تو کیا صداقت کی دلیل ہے؟ اس لیے شروع سے محرم کی پہلی تاریخ سے آج تک یہ عرض کر رہا تھا کہ قرآن مجید واقعی ایک ایسا دستور اساسی ہے جو بار بار یہ کہتا ہے کہ اکثرہم لا یعقلون، ان کی اکثریت کو عقل نہیں ہے. اکثرہم لا یؤمنون، ان کی اکثریت بے ایمان ہے. لا تجدو اکثرہم شاکرین، ان کی اکثریت ناشکر گزار ہے. تو اس طرح سے انسان اکثریت کے پیچھے نہیں جاتا، اکثریت کے پیچھے اگر جائے تو شیطان سے بڑھ کے کوئی ولی نہیں ہے. اس کا بہت بڑا چرچا ہے، اس کی بڑی حکومت کا دائرہ وسیع ہے، اس نے بڑے جال پھیلا رکھے ہیں، ساری دنیا میں اس کی اپنی حکومت ہے. تو اگر یہ کہا جائے کہ ماننے والے زیادہ ہیں، تو ظاہر ہے ماننے والے بہت ہوں گے، بدھ مت کے ماننے والے بھی بہت ہیں. سارا چائنا بھرا پڑا ہے کنفیوشس اور اس کے فلسفے سے، سارا زرتشتی فلسفہ پھیلا ہوا ہے پارسیوں میں. یہ لاکھوں کی تعداد پر اگر حقانیت ثابت ہو جائے تو اس کے معنی ہے کہ سب حق پر ہیں، سب حق پر ہیں. تو ہم کو تعداد کی ضرورت نہیں ہے، ہم کو عقل کی ضرورت ہے. ہم عقل چاہتے ہیں کہ کتنی عقل ہمارا ساتھ دیتی ہے اور کتنی عقل سے ہم گفتگو کریں گے. میں زیادہ بحث نہیں کرنا چاہتا، ظاہر ہے کہ میں تکلیف میں ہوں. میں اسی آیت کا کل بھی عنوان کروں گا اور اس کے بعد کوشش کروں گا کہ اس کے بعد مقامات تفسیر کو واضح کروں. آج یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ امر رسول سے مخالفت کی گئی. عابد بیمار جب واپس ہو رہے تھے مدینہ، تو آپ نے مدینے کے دروازے پر ایک خطبہ دیا، یہ بھی ایک اہم خطبہ ہے سید الساجدین کا، ایک اہم خطبہ ہے. اس خطبے میں آپ نے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد اور رسول پر درود کے بعد ایک عجیب جملہ کہا اور کہا، اے اہل مدینہ، رسول نے حکم دیا تھا کہ ہمارے اہل بیت سے محبت کرنا، اگر اس کے بدلے رسول یہ حکم دیتے کہ میرے اہل بیت جہاں ملے ان کو قتل کرو، تو اس حکم کی تعمیل میں بھی اتنا قتل نہ کیا جاتا جو کربلا میں ہوا.
یہ حضرت سید سجاد کا خطبہ ہے مدینے میں، کہ اگر رسول یہ حکم دیتے کہ میری اولاد جہاں ملے وہاں قتل کرو تو اتنا قتل نہ ہوتا جتنا کربلا میں ہوتا. تو امر رسول کی جو تعمیل کی ہے ملت اسلامیہ نے، وہ بڑی حیرت انگیز ہے، بڑی حیرت انگیز ہے. من کنت مولا فہذا علی مولا پہ ایک نظر ڈالنے والے حدیثوں پہ کیوں جا رہے ہیں؟ صرف اس ظلم کو گنواتے چلیں، اس ظلم کو گنواتے چلیں کہ بعد رسول جو ظلم ان کی اولاد پہ ہوا، بعد رسول جو ظلم ان کی اولاد پہ ہوا، اور کیا گزر گئی آل رسول پر، اس کا کوئی اندازہ کر ہی نہیں سکتا میرے دوستو، کوئی اندازہ کر ہی نہیں سکتا. کل ہی چہلم ختم ہوا اور ظاہر ہے کہ میں آج اپنے تھکے ہوئے بھائیوں سے اور کچھ نہیں کہنا چاہتا، بس اتنی سی بات عرض کروں کہ بعد کربلا یہ اتنا گہرا داغ تھا دلوں پر کہ عابد بیمار تو زندگی بھر روئے، مگر چند بیویاں ایسی تھیں جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی. عابد بیمار تو زندگی بھر روئے، مگر چند بیویاں تھیں ایسی جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی. اول حضرت عباس کی ماں ام البنین، یہ چلی جاتی تھیں صبح ہوتے ہی جنت البقیع، اور جناب سیدہ کی قبر پر بیٹھ کے دن بھر حسین کو پکار کے روتی تھیں، عباس کا نام نہیں لیتی. دوسری رونے والی جن کو حق پہنچتا تھا رونے کا، جو زندگی بھر روئیں اور سائے میں نہیں بیٹھیں، وہ حضرت علی اصغر و سکینہ کی ماں ہے ام رباح. یہ بی بی سائے میں نہیں بیٹھی، اور عجیب بات یہ ہے علماء مقاتل نے کہا کہ اتنا دھوپ میں بیٹھی کہ دو برس کے اندر شاید اس بی بی کا انتقال ہی ہو گیا، انتقال ہو گیا اس بی بی کا، ام رباب کا. تیسری بی بی جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی، وہ 18 برس کے لال علی اکبر کی ماں تھی، کبھی سائے میں نہیں بیٹھی. چوتھی بی بی کہ جن کے متعلق علماء لکھتے ہیں کہ باوجود کہنے کے، باوجود عرض کرنے کے ہمیشہ انکار کرتی تھیں، وہ فاطمہ کی بڑی بیٹی زینب تھی، کبھی سائے میں نہیں بیٹھی. ایک دن عابد بیمار نے کہا پھوپھی اماں، غضب کی گرمی ہے، قیامت کی گرمی ہے، آفتاب سے زمین جل رہی ہے، چلو اندر چلو. تو بے اختیار کہا بیٹا کیسے جاؤں، میرا بھائی تو تیروں کی بوچھار میں پھیر بیٹھا ہوں. الہی سیدی و مولا یا خدا مندہ ہم کو کامل ہمارے ہوائے دین دنیوی بننا، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما. ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Hello.